फरवरी 2024 में ऐसा लग रहा है कि हमारे मुल्क में जो स्टेट असेंबलीज हैं उनमें एक कंपटीशन है, खास तौर पे जो बीजेपी रूल स्टेट असेंबलीज हैं वो फैमिली लॉस को खत्म करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। मैं प्रेस के जरिए से हम ये बात बताना चाहते हैं कि हमारे देश में यूनिफॉर्म सिविल कोड मुख्तलिफ पहलुओं से आजादी जब से मौजूद है, जैसे जो क्रिमिनल लॉ है, क्रिमिनल लॉ चोरी हो, डाका हो, जुल्म हो, उसमें सब शहरियों के लिए एक ही कानून है। यूनिफॉर्म क्रिमिनल कोड पहले से मौजूद है और जो बिजनेस है, परचेज है, सेल्स है, लीज है, ड्राइविंग लाइसेंस है, आधार कार्ड है, इन सब के लेने देने के लिए जो कोड है, लॉ है, वो सिविल कोड सबके लिए एक साथ पहले से मौजूद है। ये जो झूठ फैलाया जा रहा है कि एक कम्युनिटी के लिए एक कानून है, दूसरी कम्युनिटी के लिए दूसरा कानून है, देश में एक ही कानून है जो क्रिमिनल कोड के लिए और एक ही कानून है जो तमाम जिंदगी के उसूलों के लिए। बात सिर्फ ये है कि फैमिली लॉस जो खानदानी जिंदगी है, जिसमें शादी ब्याह तलाक वगैरह आता है, उसमें हर कम्युनिटी को अपने मजहब के हिसाब से, अपने कस्टम्स के हिसाब से शादी ब्याह करने की इजाजत है। वो पर्सनल लॉस है। तो ये एक झूठ फैलाया गया और ये बात बताई जा रही है कि ये यूनिफॉर्म सिविल कोड आएगा तो नेशनल इंटीग्रेशन होगा। ये नेशनल इंटीग्रेशन नहीं है। जब कोई फोर्स किया जाता है तो डिसइंटीग्रेशन होता है। इसलिए हम हुकूमत को ये बात बताना चाहते हैं कि यूनिफॉर्म सिविल कोड फैमिली लॉस में लाकर ये इंटीग्रेशन, नेशनल इंटीग्रेशन की बात नहीं है, ये डिसइंटीग्रेशन की तरफ बिल्कुल ले जा रहे हैं। दूसरी बात ये बताई जाती है कि इसके जरिए से जेंडर जस्टिस होगा। यूनिफॉर्म सिविल कोड आएगा, जेंडर जस्टिस होगा। देखिए, मुल्क में फंडामेंटल राइट्स हैं। ये जो यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात है वो डायरेक्टिव प्रिंसिपल में है। जब डायरेक्टिव प्रिंसिपल और फंडामेंटल राइट की बात होगी तो डायरेक्टिव प्रिंसिपल पर फंडामेंटल राइट्स की अहमियत ज्यादा होगी। तो मजहब पर अमल करने की आजादी ये फंडामेंटल राइट है। डायरेक्टिव प्रिंसिपल में यूनिफॉर्म सिविल कोड को लाकर पूरी कोशिश की जा रही है कि मुसलमान इस मुल्क में शरीयत पर अमल न करें। ऐसी कानूनी अड़चन पैदा की जाए कि मुसलमानों को उनकी अपनी शरीयत पर अमल करने के दरवाजे बंद कर दिए जाए। यह यूनिफॉर्म सिविल कोड है जो फैमिली लॉस में लाना है। तो यह कहां का जेंडर जस्टिस है? यह जेंडर जस्टिस की बात नहीं है। जेंडर जस्टिस की कोई बात हो तो हम उस पर बातचीत करने के लिए तैयार हैं। तीसरी बात यह बताई जा रही है जो आसाम के सिलसिले में है कि इसके जरिए से जो चिल्ड्रंस की, जो बच्चे हैं, बच्चों की शादी की रोकथाम। सिंपल लॉ लाया जा सकता है उसमें कि बच्चों के लिए शादी की उम्र होगी, लेकिन वो जो आसाम में मैरिज एंड डाइवोर्स का 1935 से जो एक्ट है, उस एक्ट को रिपील कर दिया गया और कहा गया है कि अब स्पेशल मैरिज एक्ट 1954 का अमल करो। अब 1954 में अमल करने का मतलब है कि शादी के लिए डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर अब जिम्मेदार होगा। 30 दिन पहले जाके नोटिस देना होगा और वो लोगों के जो निकाह तलाक के जो मजहबी काम है अब वो डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर करेगा। क्या तुक है? ये कौन सा कानून है?
مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ یہ فیملیز کو ڈسٹرب کرنا، فیملی سسٹم کو ختم کرنے کی ایک کوشش ہے جو اس قانون کو ختم، کیونکہ کوئی آلٹرنیٹ نہیں دیا گیا. اتراکھنڈ میں تو قانون لایا گیا، جبکہ یہ یو سی سی صرف مسلمانوں کو نہیں، ہمارا سمجھنا ہے کہ یہ اتراکھنڈ میں بھی جو یو سی سی کی بات ہے وہ یو سی سی ہے نہیں، جھوٹ ہے، کیونکہ اس میں ٹرائبلز کو الگ کر دی. اگر کوئی چیز یونیفارم ہے تو سب کے لیے ہونا چاہیے. پھر جب انڈیوائیڈڈ ہندو فیملی کی بات ہے تو اس کو ایگزمپٹ کر، ہمارے ملک میں الگ الگ کسٹم ہے، اس کو ایگزمپٹ کر دی. جیسے ہریانہ میں اگر یہ بات ہو جائے کہ کوئی ماموں اپنی بھانجی سے شادی کر سکتا ہے، کرے گا، تو وہاں جنگ ہو جائے گی. لیکن یہی ملک میں آندھرا پردیش میں ایک ماموں اپنی بھانجی کے ساتھ شادی کر سکتا ہے اور پورے مذہبی رسم و رواج کے مطابق شادی ہوگی. اب کیا یونیفارم سول کوڈ ہوگا؟ تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ جو حکومت اتراکھنڈ کی ہو یا آسام کی ہو، ان کے سامنے فیملی لاز کو ختم کر کے ایک کوئی دوسرا لا لانا نہیں ہے. صرف جو مسلم کمیونٹی ہے اس کو ہریس کیا جائے. یہ جو باتیں اس میں جو لیو ان ریلیشن شپ وغیرہ کی بات بھی ہے وغیرہ بھی، اس سے ایسا لگ رہا ہے کہ فیملی سسٹم کو ختم کیا جائے. فیملی سسٹم کو ختم کرنے کے بعد کیا بچتا ہے؟ انلیگل. اور سماج میں پروسٹیوشن کو آگے بڑھا. تو یونیفارم سول کوڈ کی یہ باتیں مسلمانوں کے لیے نہیں، سارے دیش کے لیے نقصان دہ ہے. اس لیے ہم اس کی سخت مخالفت کرتے ہیں اور اس کو واپس لینے کا مطالبہ کرتے ہیں. یونیفارم سول کوڈ کی بات جو کانسٹیٹیوشن میں ہے، اس میں یہ بات ہے کہ لوگوں کو سمجھایا جائے گا، بات چیت کی جائے گی، مشورہ کیا جائے گا اور ان کی آمادگی سے اصلاحات لائی جائیں گی. یہ بات ہے، یہ فورسفل نہیں ہے. ڈائریکٹو پرنسپل کی کوئی بات کورٹ آف لا سے انفورس نہیں کی جا سکتی ہے. یہ بات کانسٹیٹیوشن میں لکھی ہوئی ہے. اس کے باوجود حکومتیں ایسا کر رہی، جبکہ حکومت کے سامنے ڈیمانڈ ہے. جیسے یہاں آیا، ہمارا ڈیمانڈ یہ ہے کہ جو پلیسز آف ورشپ ایکٹ ہے 1991 کا، اس کو لاگو کرو. اس میں پیچھے فارمرز اپنی کچھ ڈیمانڈ کر رہے ہیں، اس میں پیچھے. ڈائریکٹو پرنسپل میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ شراب پر پابندی لگاؤ، اس پہ گورنمنٹ کچھ نہیں کر رہی. ڈائریکٹو پرنسپل میں یہ بات ہے کہ دولت چند ہاتھوں میں نہ آئے. دولت کو، حکومت کی، ملک کی دولت کو سارے لوگوں میں ان کے لائیولیہڈ کے لیے ان کو تقسیم کرنے پر قانون سازی ہو. اس پر خاموش. نہ شراب پر پابندی ہے، نہ ہی دولت کی مساوی تقسیم پر ہے. اب جو باتیں آئی کہ راجیہ سبھا میں، پارلیمنٹ میں جو ممبر آف پارلیمنٹس ہیں اس میں کتنے کرمنلز ہیں. تو الیکٹورل ریفارمز کی ضرورت ہے، فارمرز لاز میں ریفارمز کی ضرورت ہے، پلیس آف ورشپ ایکٹ کو نافذ کرنے کی ضرورت ہے، کرپشن کو ختم کرنے کے لیے قانون سازی کی ضرورت ہے، جس کا ڈیمانڈ پورا سماج کر رہا ہے. اس کو چھوڑ کر فیملی لاز کے پیچھے پڑ جانا، یہ کون سی دانش مندی ہے؟ یہ کون سے ملک کا مفاد ہے؟ یہ ملک سے دوستی ہے یا سماج سے دشمنی ہے؟ تو یہ جو کچھ یونیفارم سول کوڈ پہ ہو رہا ہے، ہم اس کی سخت مذمت کرتے ہیں اور حکومت سے ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ یہ جو وقت کا ضیاع کر رہے ہیں، یہ قانون ملک کو ڈس انٹیگریشن کی طرف، یہ قانون ملک میں لا لیسنس کی طرف، یہ قانون ملک میں انلیگل اور پروسٹیوشن کی طرف لے جائے. اس لیے یہ بہت ناپسندیدہ ہے. اس کو سخت جلد سے جلد روکنا چاہیے اور ہم اس کو روکنے کی پبلک اویئرنیس بھی، سوشل اویئرنیس بھی، پولیٹیکل اویئرنیس بھی، لیگل فائٹ بھی، ان سب کو کرنے کی کوشش کریں.